أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على إمام المتقين وقائد المجاهدين وصلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم ودانا سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے ودانا سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محترم نگران جلسہ و محترم مولانا صفی احمد مدنی صاحب صدر جمعیت اہل حدیث شعبہ علماء علماء اکرام محترم مولانا شفیق عالم صاحب صدر امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد ڈاکٹر آصف عمری صاحب سیکرٹری جمعیت اہل حدیث و دیگر ذمہ داران علماء اکرام حاضرین اکرام نوجوان ساتھی، بڑے اہم عنوان پر جمعیت اہل حدیث کا آج یہ اجلاس، اور یقیناً کچھ حالات جو تبدیل ہوئے ہیں ان حالات کی تبدیلی کے درمیان یہ اجلاس منعقد کیا گیا، اور بلا شبہ ملک کے حالات اس بات کی قطن قطن اجازت نہیں دیتے کہ مسلمان عقائد کے عنوان پر مسلکوں کے عنوان پر آپس میں اختلاف کا شکار ہو جائے، اور وہی لوگ اس اختلاف کو زیادہ ہوا دیں گے جو سمجھیے کہ سنگ پریوار سے ملے ہوئے ہوں گے اور مسلمانوں کے مقتل کی سازشوں میں شریک کار، وہی لوگ سمجھیے کہ اس بات کو زیادہ اچھالے. یاد رکھیے کہ میں ابھی اوپر بھی بات کر رہا تھا کچھ پریس والوں سے، تو میں نے بات بہت واضح کہی، وہیں سے اپنی بات کو آگے بڑھاتا پھر عنوان پر آ جاتا. ایک بات یاد رکھیے کہ مسلک تبلیغ کی چیز نہیں ہوتی، مسلک پوری قوت اور طاقت کے ساتھ عمل کرنے کی چیز ہوتی. مسلک تبلیغ کی چیز نہیں ہے، تبلیغ تو دین سمجھیے دین کی تبلیغ ہونی چاہیے، مسلک کی نہیں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے دین کی تبلیغ کو چھوڑ کر، تمام کو شامل کرتے ہوئے بات کہہ رہا ہوں، ہم دین کی تبلیغ کو چھوڑ کر جو دعوت کی بنیادی ذمہ داری ہے، اس بنیادی ذمہ داری کو چھوڑ کر ہم تبلیغ اپنے مسلک کی تبلیغ میں لگ گئے، جس کی وجہ سے ہمارے زوال کا سمجھیے کہ آغاز ہو. ہم جس دین کو مانتے ہیں وہ دین دعوت کا دین ہے، لوگوں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری، اس قرآن کو لوگوں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری. ہم دین کی تبلیغ کے بجائے مسلکوں کی تبلیغ پر آ گئے،
اور پھر مسلکوں کی تبلیغ میں اتنا شدید ہو گئے کہ ایک دوسرے کو ہم کافر مشرک ملحد کے فتوے لگانے شروع کر دیے. کوئی کسی کو سمجھے کہ گستاخ کہتا ہے, کوئی کسی کو کافر کہتا ہے, کوئی کسی کو مشرک کہتا ہے, کوئی کسی کو کچھ کہتا ہے, لیکن ہم کسی کو مسلمان بنانے کی طرف توجہ نہیں دیتے. جبکہ ہندوستان دنیا کا سب سے زرخیز علاقہ ہے جہاں دعوت کا کام کیا جا سکتا ہے. زرخیز علاقہ اس وجہ سے ہے کہ دنیا کے کسی علاقے میں انسانوں سے اتنا بھید بھاؤ نہیں ہے جتنا ہندوستان کی سرزمین پر انسانوں سے بھید بھاؤ. یہاں تو دلت, یہاں تو برہمن, یہاں تو شودر کے کہانیاں کہ کوئی پیر سے پیدا ہوا, کوئی سینے سے پیدا ہوا, کوئی سر سے پیدا ہوا, کوئی بزنس کر کر کسی کو کھلانے کے لیے پیدا ہوا, کوئی صرف سمجھے کہ خدمت کرنے کے لیے پیدا ہوا. یہاں تو ایک انسان دوسرے انسان کے بازو بیٹھنا اپنی مذہبی حتک سمجھتا ہے مذہبی اعتبار سے. ایسا معاشرہ جہاں انسانوں کو تقسیم کیا گیا, ایسا ملک جہاں انسان کو سمجھیے کہ صاحب گھوڑے پر بیٹھ کر برہمنوں کی بستی سے گزرنا محال ہے, جہاں برہمنوں کی بولی سے کسی گاؤں سے گاؤں میں ایک شودر کو پانی لینا محال ہے. ہم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو وہاں تک نہیں پہنچایا کہ لوگوں سنو, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمام انسان آدم کی اولاد ہے, کوئی گورے پر کالے کو, کالے کو گورے پر, امیر کو غریب پر, غریب کو امیر پر کوئی فوقیت نہیں ہے. ان اکرمکم عند اللہ واتقاکم, کہ تم میں برتر وہ اعلیٰ وہی ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے. ہم نے دنیا کے سامنے اس فلسفے کو پیش کرنے کا کام چھوڑ دیا, ہم اپنے عقیدوں کی تبلیغ میں لگ گئے. اور جب عقیدوں کی تبلیغ میں لگے تو پھر زوال کا سمجھیے کہ سامان ہم اپنے ہاتھوں سے خود پیدا کر بیٹھے. اور یہ جو مزاج ہے, یہ جو سمجھیے کہ ایک دوسرے کو برے بولنے کا مزاج, یہ مزاج میں بعض گروہ ایسے ہیں جو ہمارے مقتلوں کو سجانے والوں کے آلہ کار بنے ہوئے, ہمارے مقتلوں کو سجانے والوں کے آلہ کار بنے. یاد رکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی وحدت کی بات کی ہے, امت کے اتحاد کی بات کی ہے, اور آپ نے امت کی وحدت کی بات یہاں تک کی کہ منافقین کی فہرست تیار کروائی گئی اور حکم دیا گیا کہ تم یہ فہرست سمجھے کہ منافقین کی فہرست کا افشا نہیں کرو گے. حضرت عمر کی خلافت کا دور آیا, حضرت عمر نے کہا کہ منافقین کی فہرست محمد رسول اللہ نے تمہارے ذریعے تیار کروائی تھی, وہ کہاں ہے؟ وہ جواب دیتے ہیں کہ میں مرتا مر جاؤں گا, خبر میں چلا جاؤں گا, لیکن وہ فہرست آپ کے حوالے نہیں کروں گا کیونکہ محمد رسول اللہ نے اس سے منع کیا. تو یہ امت کی وحدت, یہ امت کے اتحاد کی بات. اور پھر فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہماری مسجد میں آتا, جو ہمارے جیسی نماز پڑھتا اور جو ہمارا ذبیحہ کھاتا ہے وہ ہم میں سے, وہ ہم میں سے ہے. ہم نے مسجدوں کو الگ کر دیا, ہم نے ممبروں کو الگ کر دیا, ہم نے عقائد کی بنیاد پر ایک دوسرے کو کافر بنا دیا, ایک دوسرے کو امت کے دروازے سے خارج کر دیا. یاد رکھیے کہ ہندوستان دنیا کی دوسری بڑی مسلم آبادی والا ملک ہے, اور یہاں آپ کوئی 25 تا 30 کروڑ کی تعداد میں سانس لیتے. میں پھر کہہ رہا ہوں اپنی بات کو کہ ہندوستان دنیا کی دوسری بڑی مسلم آبادی والا ملک ہے, یہاں آپ 25 تا 30 کروڑ کی تعداد میں سانس لیتے ہیں. اور اسلام کی ترقی, اسلام کے نظام کے قیام اور پورے عالم اسلام کے مسائل سے آپ اپنے آپ کو فرار سمجھیے کہ فرار کا راستہ اختیار نہیں کر سکتے کیونکہ دنیا کی دوسری بڑی مسلم آبادی آپ.
آپ پر بڑی بھاری ذمہ داری، آپ اپنی بے حسی کو مجبوری کا سمجھے کہ لبادہ اڑا دیتے ہیں۔ ہم بے حس ہو گئے ہیں مسائل کے تعلق سے اور اس کو مجبوری سمجھتے، بے بسی سمجھتے۔ بے حسی الگ چیز ہے اور بے بسی الگ چیز ہے، اور بے بسی کوئی سمجھے کہ معنی نہیں رکھتی، جس میں جتنی طاقت ہے اتنی طاقت سے کام کر گزرے، جس میں جتنی طاقت ہے اتنی طاقت کے مطابق کام کر گزرے۔ آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ایک کرنے سے کیا ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم قلیل اللہ کی آگ دہکی ہوئی تھی، نمرود نے آگ دہکائی، ایک چڑیا اپنی چونچ میں پانی لا کر ڈال رہی تھی اور اس چڑیا سے دوسرے پرندوں نے کہا کہ تیرے ان ایک ایک قطرہ پانی سے کیا ہوگا؟ اس چڑیا نے جواب دیا کہ اللہ نے جو قوت مجھے دی ہے اتنی قوت میں اللہ کے قلیل کو بچانے کے لیے استعمال کر رہی ہوں۔ تو جتنی قوت، جتنی طاقت ہے اتنا کر گزرنا چاہیے۔ کوئی بے بس، ہم بے بس ہیں، لاچار ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سب کچھ سمجھے کہ اغیار کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کے پاس قرآن اور محمد رسول اللہ ہے، آپ کے پاس صحابہ اکرام کی عظمت اور ان کی تاریخ آپ کے پاس، اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روئے زمین پر سب سے مقدس اور معتبر گروہ قیامت کے لیے کوئی ہے تو وہ اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اب ایک بدبخت نے حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی علیہ مجمعین کے تعلق سے کچھ باتیں کہی، اس بدبخت کو خود اس کی قوم کے بہت سے لوگوں نے کہا کہ یہ بیان ہماری کمیونٹی کا نہیں، حالانکہ ان کا عقیدہ یہی ہے، جو اس نے کہا ان کا عقیدہ یہ ہے۔ ایک بات یاد رکھیے کہ حضرت ابوبکر صدیق ہوں یا حضرت عمر بن خطاب، تمام سمجھیے صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے رسول جہاد کے لیے جا رہے تھے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم میں کون سب سے زیادہ قوی ہے؟ تو اس مجلس میں بیٹھے ہوئے صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ علی ہیں، کہا کہ نہیں، کہا کہ عمر ہیں، کہا کہ نہیں، کہا کہ بھائی فلاں دوسرے صحابی ہیں، کہا کہ نہیں۔ تو پھر صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ بتلائیے کہ کون سب سے زیادہ قوی اور طاقتور ہے؟ تو محمد رسول اللہ نے فرمایا کہ تم میں سب سے زیادہ قوی اور طاقتور ابو بکر ہے، تم میں سب سے زیادہ قوی اور طاقتور ابو بکر ہے۔ قوی اور طاقت کے معنی قوت کے یا جسمانی سمجھے کہ قوت کے نہیں تھے، ایمان کی قوت اور طاقت کی بات تھی۔ اور قیامت تک کے لیے حضرت ابو بکر صدیق کا احسان اس امت پر رہے گا، کیونکہ دین کو بدلنے سے اور دین کو دین کی تحریف ہونے سے حضرت ابوبکر نے بچایا، اس وقت بچایا جبکہ پورے جھوٹے دائیان نبوت کا ایک سیلاب امٹ پڑا تھا، ہر کوئی چاہ رہا تھا کہ پاور میرے ہاتھ میں آ جائے، قوت میرے ہاتھ میں آ جائے، محمد رسول اللہ تو جا چکے ہیں، اب ہم لیڈر بن جائیں، ہم طاقتور ہو جائیں۔ تو دنیا نے دیکھا کہ اس جھوٹ سمجھیے کہ جھوٹے دائیان نبوت کے اس سیلاب کو سمجھیے کہ ختم کرنے کے لیے مختلف دستے بھیجائے جا رہے تھے۔ اسی سمجھیے کہ عالم میں ایک سب سے بڑا مسئلہ پیدا ہوا، مملکت اسلامیہ میں مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ ایک سمجھیے کہ گروہ کھڑا ہوا، کہا کہ ہم زکات نہیں دیں گے، ہم حج کریں گے، ہم نماز پڑھیں گے، ہم سب کچھ کریں گے، لیکن زکات نہیں دیں گے۔ حضرت عمر بن خطاب جیسے قوی، جن کے درے سے دنیا کانپتی تھی، وہ سمجھیے کہ حضرت عمر بن خطاب نے بھی یہ کہا کہ ابو بکر یہ وقت یہ گروہ کے خلاف کھڑے رہنے کا نہیں، اس وقت لائن آرڈر کی ایک بڑی سچویشن ہے، اس وقت سمجھیے مملکت اسلامیہ میں شورش شورش ہے، اور اس وقت یہ زکات کے منکرین کے خلاف کھڑے ہونے کا وقت نہیں ہے۔ تو اس وقت حضرت ابوبکر نے کیا فرمایا، ہم سب جانتے ہیں
کہ فرمایا کہ اگر کوئی اونٹ کی ایک رسی کی زکات دینے کا بھی انکار کرے تو ابو بکر اس کے خلاف جہاد کرے گا۔ تو دین کو تحریف ہونے سے، دین کی دین میں سمجھیے کہ بدلے جانے سے، عیسائی مذہب بدل گیا، بائبل بدل گئی، حضرت عیسیٰ کی تعلیمات کو عیسائیوں نے بدل دیا، یہودیت حضرت موسیٰ کے پورے سمجھیے کہ نظام کو بدل دیا گیا، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ویسے ہی ہے جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا۔ اور حضرت ابوبکر صدیق کے تعلق سے، جن کا اسلام پر اتنا بڑا احسان ہے، ان کے تعلق سے بات کی جاتی، حضرت عمر کے تعلق سے بھی کچھ بات آئی۔ یاد رکھیے کہ حضرت عمر بن خطاب کے تعلق سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اور اگر سلسلہ نبوت جاری رہتا تو پھر عمر بن خطاب نبی ہوتے، اگر سلسلہ نبوت جاری ہوتا تو عمر بن خطاب نبی ہوتے۔ تو حضرت عمر بن خطاب کا یہ سمجھیے مقام اور مرتبہ تھا۔ اور انتہائی اہم بات جو سمجھیے کہ آج سیدنا عمر بن خطاب کے تعلق سے تبرع پڑا جاتا ہے، بڑی باتیں کی جاتی ہیں، تو ایک حضرت عمر بن خطاب وہ شخصیت ہے، حضرت حسن کی جو، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شادی، حضرت حسین کی شادی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرائی۔ ایران فتح ہوا، ایران فتح ہوا تو ایران کی شہزادی شہربانو گرفتار ہو کر آئیں، ایران کی شہزادی شہربانو گرفتار ہو کر آئیں، گرفتار ہو کر آئی تو بہت خوبصورت تھی، بڑی حسین سمجھیے کہ شہزادی تھی، اور اس حسین اور خوبصورت شہزادی کو حضرت عمر بن خطاب نے اپنے صاحبزادوں سے نکاح نہیں کیا، اپنی بہو نہیں بنایا، جبکہ امیر المومنین تھے حضرت عمر۔ حضرت عمر نے حضرت علی کو کہا کہ حسین کو بلا لاؤ، حضرت حسین آئے، حضرت علی ٹھہرے ہوئے تھے، حضرت عمر بن خطاب نے کہا کہ علی، حسین کا نکاح شہربانو سے کر دیا جائے، اور وہ شہربانو حضرت حسین کی سب سے زیادہ چہیتی زوجہ ہوئی، اور انہی سے سمجھیے کہ نسل چلی۔ زین العابدین جو سمجھیے کہ کربلا کے میدان میں بیمار رہے اور جو سمجھیے کہ واپس آ گئے، وہ زین العابدین کی جو نسل ہے، وہ نسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شہربانوں کی سمجھیے کہ نسل سے، انہی کے بطن سے پیدا ہوئے لڑکے کے توسط سے سمجھیے نسل چل رہی، اور آپ اس کو نہیں مانتے، حضرت عمر کو، عمر کے تعلق سے تبرع پیش کرتے، حضرت عمر کو برا بھلا کہتے۔ حضرت عثمان بن عفان، آخری سمجھیے کہ بات کہوں گا کہ حضرت عثمان بن عفان کے تعلق سے رضی اللہ تعالی، آپ بات سن لیجئے، حضرت فاطمہ کا جو مہر ادا ہوا، حضرت فاطمہ کی شادی کا جو خرچ ہے، وہ سارا پیسہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی نے لیا۔ حضرت علی نکلے زیرہ بیچنے کے لیے، حضرت علی سے اللہ کے رسول نے فرمایا کیا ہے تمہارے پاس؟ تو کہا کہ یا رسول اللہ تلوار ہے اور زیرہ ہے۔ کہا کہ تلوار تو مردوں کا زیور ہوتا ہے، تلوار کو رکھ لو، زیرہ کو بیچ دو۔ زیرہ کو بیچ دیا گیا۔ اب کہا جاتا ہے، ایک چھوٹی سی بات، یہاں کہا جاتا ہے کہ جہیز فاطمی کہا جاتا، جبکہ حضرت فاطمہ کو اللہ کے رسول نے کوئی جہیز نہیں دیا، اللہ کے رسول نے حضرت فاطمہ کو کوئی جہیز نہیں دیا، اور کوئی بڑے کھانے کا انتظام بھی نہیں کرا،
کہ صاحب بڑے کھانے کی دعوتیں ہیں, اونٹ کٹے ہیں, مندیاں بن رہی ہے, بریانیاں بن رہی ہے, آؤ محمد رسول اللہ کی بیٹی کی شادی ہے, ایسا کوئی انتظام نہیں. اور ہم محمد الرسول اللہ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی اور عظمت والا, بلندی والا سمجھیے کہ نہ انبیاء میں ہے نہ سمجھیے کہ اشرف المخلوقات میں, کسی میں نہیں ہے. روئے زمین پر قیامت تک محمد الرسول اللہ سے بڑھ کر کوئی اور نہیں. اور محمد الرسول اللہ کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے تو اللہ کے رسول نے کوئی بڑی دعوت نہیں دی مندی و بریانی کی, اور ہم دیتے ہیں کہ صاحب یہ ہمارا بڑا پن ہے, ہمارا اسٹیٹس ہے, ہم سماج کو بتائیں گے, ہم بڑی دعوت کریں گے, دھوم دھڑاکا کریں گے, سمجھیے کہ صاحب پانچ پانچ دس دس لاکھ کے شادی خانے خریدیں گے, لیں گے اور اس کا کرایہ دیں گے, آدھے سے بڑھ کے کھانا ہم پھینکیں گے بھی, یہ ہماری مرضی ہے پھینکیں گے. اللہ کے رسول نے کہا کہ رزق کی عزت کرو, ہم بولیں گے آپ رزق کی عزت کرو, بولے دیکھو ہم پھینکتے کیسا پھینکتے بتاتے ہیں, مور دین سمجھے کہ 30-40% کھانا پھینکنے میں جاتا ہے دعوتوں. مسلمانوں کی ساری اکانومی ان شادیوں میں سمجھیے کہ برباد ہو جا رہی, اس پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال زیرہ بیچنے کے لیے حضرت علی نکلے, حضرت عثمان نے کہا کہ بھائی یہ زیرہ بیچنا چاہتے ہو, ٹھیک ہے میں خرید لیتا ہوں. اور خود سمجھیے جو مخالفت کرتے ہیں وہ بھی یہ اقرار کرتے ہیں کہ زیرہ کی قیمت 30-40 درہم کی تھی, علماء اکرام بیٹھے ہوئے تصدیق کریں, زیرہ کی قیمت 30-40 درہم تھی, اور حضرت عثمان ابن عفان نے اس زیرہ کو 500 درہم میں خریدا, 500 درہم میں خریدا. کہا کہ علی تمہاری شادی, اور حضرت فاطمہ حضرت عثمان ابن عفان کی سب سے چھوٹی سالی بھی تھی, 500 درہم میں حضرت عثمان نے وہ زیرہ کو خریدا, اور حضرت علی وہ پیسے لے کر مسرور بہرحال جا رہے تھے تو کہا کہ علی ادھر آؤ. حضرت علی کو بلایا, کہا کہ زیرہ میں نے خرید لی. ہاں آپ نے خرید لیا. کہا کہ یہ زیرہ تحفے میں میری طرف سے لے لو. تو زیرہ بھی واپس کر دی اور 500 روپے بھی, 500 درہم بھی اس وقت حضرت علی کو دیے گئے. اب وہ جو رقم تھی وہ رقم سے مہر فاطمہ بھی ادا ہوا اور حضرت علی کے گھر کا سامان بھی لایا گیا اور اس سے ولیمہ بھی ہوا. تو حضرت علی کی پوری شادی کا انتظام کا جو فائنانس ہے وہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. اب اس کے بعد حضرت عثمان کو برا کہیں, حضرت عثمان کے تعلق سے فلاں کہیں, ایک بات سن لیجئے, امت کی وحدت یقیناً بہت عزیز, بلکہ تحریک مسلم شبان کے بنیادی 5 نکات میں ایک نقطہ اتحاد ملت وقت کا تقاضا ہے. امت کی وحدت عزیز ہے لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ جو خلفاء راشدین اور اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہے جو اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے. اتحاد ضرور عزیز ہے, آپ سمجھیے کہ صاحب گالی بھی دے پھر آپ کو گلے بھی لگا لے پھر آپ کوئی عمل جاری رکھے. ابے محرم کی جو مجالس ہوئی, میں معافی کے ساتھ بات رکھ رہا ہوں, محرم کی جو مجالس ہوئی ان مجالس میں جو خطابات ہوئے ان خطابات کو آپ سنیے کہ کیسی زبان استعمال کی گئی, کیا باتیں کی گئی, اور حیدرآباد میں کی گئی. مجھے بڑا افسوس اور تردد اس بات پر ہے کہ یو پی کے اس بدبخت نے بہت کچھ سمجھے دہشت گردی فلاں کہا, اور یہاں ایک گروہ دوڑتے ہوئے پولیس اسٹیشن گیا کہ صاحب یاقوت پورے کے واقعے پر, یاقوت پورے کے واقعے پر دوڑ کر پولیس اسٹیشن میں کمپلین ہوا.
مگر یو پی کے اس بدبخت کے تعلق سے کمپلین کیوں نہیں ہوا؟ یہ سمجھے کہ بڑا سوالیہ نشان کہ بھائی کمپلین اس کے تعلق سے بھی ہونا چاہیے تھا۔ تو امت میں نفاق کے لیے جو بھی عمل کیا جاتا ہے وہ قابل مذمت ہے، چاہے وہ کسی بھی مرتبے اور مقام کا آدمی ہو۔ آج تو کیا ہے، لباس سے لوگوں کا تقویٰ ظاہر کر رہے لوگ۔ لباس تقوی کا نام نہیں ہے، لباس و خطا تقوی کا نام نہیں ہے۔ خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ خالی زبان سے بول دینے، بڑا سمجھیے کے ساتھ، جبا اور شایا پہننے سے کوئی تقویٰ نہیں آتا۔ تقویٰ تو عشق رسول سے پیدا ہوتا، حقیقی عشق رسول سے تقویٰ پیدا ہوتا، اور اصحاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان اور اپنا مال اور اپنا اہل و عیال یہ سب کچھ لگانے کے لیے ہر وقت سمجھیے کہ پابا رکاب رہے، بہت خود برداشت کیا انہوں نے۔ اور اس دین کی عمارت، کس کی دین کی بنیادوں کے لیے بہت سی قربانیاں دی۔ کوئی مخمل پر مخمل کے کارپیٹ پر چل کر اسلام ہم تک نہیں آیا، بڑی قربانیوں کے بعد یہ دین ہم تک پہنچا ہے، بڑی محنتوں اور مشقتوں کے بعد یہ دین ہم تک پہنچا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ اس وقت اس بھیانک صورتحال میں، جبکہ ایک طوفان اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کھڑا ہوا ہے، اس دین کی حفاظت اور اس دین کو سلامتی کے ساتھ لوگوں تک منتقل کرنا ہماری ذمہ داری، ہماری بنیادی ذمہ داری ہے کہ اس دین کو لوگوں تک منتقل کریں، اس دین کو پہنچائیں۔ دعوت دین کا کام جو میں نے ابتدا میں بات کہی وہ کریں۔ یہ دین بہت آسانی سے نہیں آیا، بڑی مشقتوں، بڑی قربانیوں، بڑی محنتوں کے بعد یہ دین ہم تک پہنچا ہے، اور ہم اس دین کے اس وقت امین ہیں۔ ہماری ذمہ داری، ہم تو کھلونا سمجھ رہے ہیں دین کو، ہم تو ایک دوسرے کو کافر بنانے میں لگے ہوئے، ایک دوسرے کو ٹانگ کھینچنے میں لگے ہوئے ہیں، جماعتی عصبیتوں اور حکومت کے دسترخوان سے پھینکی ہوئی جھوٹی ہڈیوں کو اٹھا کر ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ صاحب یہ انعام ہم کو ملا، یہ مرتبہ اور یہ عہدہ حکومت نے دیا۔ یہ حکومت کے دسترخوان کی پھینکی ہوئی جھوٹی ہڈیوں کو اٹھا کر فخر مت کیجئے، فخر کیجئے محمد رسول اللہ پر، فخر کیجئے قرآن پر، فخر کیجئے اس رب کائنات پر جو سب سے زیادہ قوت اور سب سے زیادہ طاقت رکھتا ہے۔ جھوٹی قوتوں اور طاقتوں پر فخر مت کیجئے۔ خدارا بہرحال حالات کی سنگینی کو سمجھیں، حالات کس طرف جا رہے ہیں، اس کے تقاضے ہیں کہ امت کی وحدت کو برقرار رکھا جائے۔ بلا شبہ یہ اجلاس بہت اہمیت کا حامل ہے کہ اتحاد امت کے لیے سمجھیے کہ ایک مستقل کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اپنی زبانوں کو اور اپنے عقیدوں کو سمجھیے کہ دوسروں کو تکلیف دینے کے لیے نہ بنائیں، بلکہ امت کی وحدت کے لیے بنائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ اس سمجھیے کہ چمن میں اور سی اور بہت سی بہاریں آئیں، اور اس چمن کو اللہ رب العزت سمجھیے کہ پھلتا پھولتا اور ترقی کرتے ہوئے مشن کی طرح ہم سے کام لے لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔